अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से एक दफ़ा फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खुश हैं, खैरियत से हैं और कामयाब हैं। तो प्लीज़ आप लोग मेरे लिए भी दुआ करें कि अल्लाह मुझे सेहत दे, ज़िंदगी दे और सलामती दे। तो आप लोग की जो भी स्टोरीज़ हैं आप मुझे व्हाट्सएप के थ्रू भी भेज सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं, वॉइस मैसेज भी कर सकते हैं। और प्लीज़ जिन लोगों ने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया उसको लाइक करें, शेयर करें। आपका ताउन मुझे हमेशा चाहिए और बहुत शुक्रिया कि आप मेरी स्टोरीज़ को पसंद करते हैं। तो हम चलते हैं वो जो ब्लैक मैजिक का पार्ट 1 था उसके पार्ट 2 की तरफ। खैर बहरहाल ये साहब बताते हैं कि उसके बाद जो साहब थे उनके पास मैं जाके बैठ चुका था और उन्होंने मुझे इशारा किया था कि यहाँ बैठ जाओ। अब उन्होंने कुछ पढ़ना शुरू किया। उन्होंने कहा कि मैं कुछ पढ़ रहा हूँ और आपने यहाँ बैठे रहना है, जब मैं पढ़ लूँगा आपको इशारा करूँगा तो आप अपने दूसरे भाई को भेजिएगा, और उसके कुछ देर बाद पढ़ने के बाद जब मैं इशारा करूँ तो तीसरे भाई को भेजना है। यानी इस तरह आपको सारे भाइयों को भेजना है, उसके बाद सारी बहनों को भेजना है, उसके बाद आपके पेरेंट्स आएंगे आखिर में। यानी सीक्वेंस से सबको उनके पास जाके बैठना है, वो कुछ पढ़ेंगे और उसके बाद जो है वो दूसरा आ जाएगा। तो ऐसे ही हुआ कि सारे जो भी हमारे भाई थे सारे के सारे हम सब वहाँ गए, उन साहब के पास बैठे। पहले उन्होंने कुछ पढ़ा और फिर कुछ उन्होंने हाथ देख के भी चेक किया। उसके बाद जो हमारी बहनें थी वो वहाँ पे गईं, उनके सर पे हाथ रखा उन्होंने माशाल्लाह। उसके बाद जो हमारे पेरेंट्स थे उन पेरेंट्स को भी उन्होंने अच्छी तरह चेक किया। खैर बहरहाल उनके चेक करने के बाद जो मेन साहब थे यानी जो आमिल थे उनके पास हमें भेजा गया, और उन साहब के पास ज़ाहिर सी बात है हम सारे के सारे लोग नहीं आ सकते थे, तो हम साइड में बैठ गए थे। तो हमारे जो पेरेंट्स थे बुनियादी तौर पे उनको वहाँ भेजा गया। अब वो जो साहब थे उन्होंने मेरे वालिद से बात की, फिर वालदा से बात की और काफ़ी देर बात करते रहे। तकरीबन उनको बात करते करते 45-40 मिनट हो चुके थे। तो वो जो साहब थे उन्होंने मतलब उस वक्त तो वालिद साहब को मना कर दिया था और वालदा को कि किसी को बताना नहीं है, जो भी बातें मैं आपको बताऊंगा। और बहरहाल बाद में वालिद साहब ने हमें बताई जब ये सारे मामला हो चुके थे। तो वो बताते हैं कि उन्होंने वालिद साहब को कहा कि भाई बात यह है कि आपके ऊपर सख्त तरीन जादू किया गया है और कोशिश ये की जा रही है कि आप सारे के सारे लोग मारे जाएं। ख़ास तौर पे जायदाद का चक्कर लग रहा है जो मेरी समझ में आ रहा है। और जिसने भी आपके ऊपर जादू किया है बहुत करीबी आदमी है, आपका बहुत करीबी जानने वाला है, उससे आप तकरीबन रोज़ाना की मुलाकात होती है आपकी। नाम उन्होंने ज़ाहिर सी बातें नहीं बताया था। खैर उन्होंने कहा कि भाई आपको एक काम करना है, और वो काम इस तरह से है कि आपके 2-3 बेटे और एक कोई लड़का ले लें अपने साथ। इनको जाना है भिटशा। भिटशा में एक कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान में आपको जाना है। तो उस कब्रिस्तान में जाके मैं आपको निशानी बता रहा हूँ कि 2 पेड़ लगे हुए हैं नीम के, उन पेड़ों के बीच में 4 कब्रें हैं। तो जो 4 कब्रें हैं उनमें से जो लेफ़्ट साइड वाली दूसरी कब्र है, उस कब्र के सामने आप खुदाई करेंगे ना तो वहाँ पे आपको कुछ ना कुछ मिलेगा, और जो भी आपको वहाँ पे मिलेगा वो आपको लेके आना है मेरे पास। अच्छा, अब ये बात सुन के ज़ाहिर सी बात है पेरेंट्स मेरे डर चुके थे, और वो ठीक है वो इलाज करवा रहे थे, सारी बातें ठीक हैं, लेकिन इस तरह की एक्टिविटी में वो अपने बच्चों को भेजना नहीं चाहते थे। तो मेरे पेरेंट्स घर पे आए तो उन्होंने हमसे मशवरा किया कि भाई वो इस तरह बोल रहे हैं, अब बताओ क्या करें, आपको भेजा जाए या नहीं भेजा जाए। मैं तो तैयार था जाने के लिए और मेरा भाई भी तैयार था, लेकिन हमारे पेरेंट्स बोल रहे थे यार ये चीज़ सही नहीं है, किसी और को भेज दो, आप लोग ना जाओ। खैर वालिद साहब के मना करने के बाद हम लोगों ने वहाँ ना जाने का फ़ैसला किया, क्योंकि हम लोग बुरी तरह डरे हुए थे और वालिद साहब नहीं चाहते थे, वालदा भी नहीं चाहती थी कि अल्लाह ना करे मज़ीद हमें कोई नुकसान हो। हालांकि वो हमारी बेहतरी चाह रहे थे, जो हमें बाद में समझ में आई। खैर हम लोग वहाँ पे नहीं गए, लेकिन मैं और मेरा भाई उन पीर साहब के पास दोबारा गए और उनको कहा कि भाई इस तरह से कि पेरेंट्स हमारे डर रहे हैं, वो हमें भेजना नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि देखें ये जो मामला है, ये जो जादू वगैरह, ये सब आप लोगों के ऊपर है। तो आपके ही खून में से, आपकी ही फैमिली में से कोई बंदा जाएगा, वो निकालेगा तो ही ख़त्म हो सकेगा ये मामला। अगर आप किसी और को भेजेंगे तो ऐसा होगा कि वो भी इस जादू के अंदर आ जाएगा। अब हम एक अजीब हालत के अंदर थे, कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें क्या ना करें। एक दिल तो कर रहा था कि मैं अपने भाई को बोलूं कि हम दोनों चुपचाप चलते हैं, अम्मी अब्बू को नहीं बताते, इस मसले को सॉल्व करते हैं, क्योंकि इसको रुकना चाहिए अब। खैर बहरहाल हमने इसी दौरानी में इतना टाइम लगा दिया कि हमारी जो बड़ी वाली बहन है उसको एकदम से ऐसा हुआ कि हम रात में सब सो रहे थे तो एकदम चीख की आवाज़ आई। चीख की आवाज़ आई तो ज़ाहिर सी बात है हम समझ चुके थे कि ये मेरी बहन की आवाज़ है। हम जल्दी से उसके कमरे के बाहर भागे और नॉक किया तो उसने गेट खोला और बहुत बुरी तरह रोती हुई अम्मी से लिपट गई। तो अम्मी ने बोला क्या हो गया बेटा, ऐसी क्या बात है, क्यों चीख रही हो, डर क्यों गई हो तुम इतना। खैर मेरी बहन उस वक्त तो बिल्कुल होश में नहीं थी, वो काफ़ी देर तक रोती रही और उसके बाद वो बेहोश हो गई। जब उसको मुकम्मल तौर पे होश आया और थोड़ा रिलैक्स हुई तो अम्मी ने उससे पूछा ऐसी क्या बात हुई थी कि तुम इतनी बुरी तरह रो रही थी, इतनी बुरी तरह चीखी थी, क्या ऐसी बात थी बताओ। तो जो मेरी बहन है वो ये बताती है कि मैं जो है वॉशरूम में थी और चेंज वगैरह कर रही थी मैं, तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे रूम में कोई मौजूद है। हालांकि हमारी फैमिली में जब भी कोई आता है तो वो नॉक करके आता है, एक तरीक़ेकार के मुताबिक आता है। मुझे यकीन था कि कोई जानने वाला बंदा नहीं है जो भी है जो कमरे में आ चुका है।
اب جو بھی کمرے میں آیا تھا وہ نہ صرف کمرے میں آیا تھا بلکہ اس نے اندر آنے کے بعد جو واش روم ہے اس کے دروازے کو ناک کرنا شروع کر دیا تھا۔ اب میں بہت بری طرح ڈر چکی تھی، مجھے پتہ تھا کہ ہمارے گھر میں کوئی اس طرح نہیں آ سکتا، باہر حفاظتی پہرا ہے اور پھر آج کل جو حالات چل رہے ہیں تو سارے بھائی وغیرہ ہر چیز کا خیال رکھتے ہیں۔ خیر میں جلدی سے چینج کر کے باہر کی طرف آئی اور وہاں کے دیکھا تو وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ خیر میں نے سوچا کہ شاید میرا وہم ہو، ڈری ہوئی تو میں بہت بری طرح تھی، تو میں پھر لیٹ گئی۔ میں نے سوچا کہ تھوڑا سا ریسٹ کر لیتی ہوں، اور میں یہی سوچ رہی تھی کہ ہوا کیا ہے میرے ساتھ یہ۔ اب میں جیسی لیٹی ہوں، میں نے اپنے منہ پہ بلینکٹ ڈالا ہے کہ میری آنکھ لگ سکے، تو مجھے ایسا لگا کہ کوئی میرے اوپر آ کے بیٹھ گیا ہے باقاعدہ، اور نہ صرف آ کے بیٹھا ہے اور اس کا بہت زیادہ وزن ہے اور میرا گلا دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پہلے تو میری آواز ہی نہیں نکلی، پھر میں نے بہرحال آیت الکرسی پڑھنا شروع کی کیونکہ مجھے یقین ہو چلا تھا کہ اب میں بچوں گی نہیں۔ اس نے جس طرح میرا گلا دبایا ہوا ہے اس طرح کوئی عام آدمی نہیں دبا سکتا۔ جیسے ہی میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کیا تو اس کی گرپ میرے گلے سے دور ہونا شروع ہوئی اور میں چیخی ہوں۔ پھر میں باہر بھاگتی ہوئی آئی ہوں اور آپ لوگ آ گئے۔ خیر سب گھر والوں نے کمرے وغیرہ میں بھی دیکھا تو وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ دن بہ دن حالات بد سے بدتر ہوتے آ رہے تھے، والدین ہمارے ڈرے ہوئے تھے، وہ ہمیں وہاں بھیجنا نہیں چاہتے تھے۔ ہماری بھی سمجھ سے باہر تھا کہ کیا کریں کیا نہ کریں، کیونکہ ہمیں ایسا لگ رہا تھا کہ ہمیں چاروں طرف سے لوگوں نے گھیر لیا ہے اور ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ اب اچھی چیز یہ ہو چکی تھی کہ ہم نے مسلسل نماز پڑھنا شروع کر دی تھی اور سب باقاعدہ نماز پڑھتے تھے، تلاوت کرتے تھے، تلاوت لگایا کرتے تھے۔ ابھی بتاتے ہیں اسی طرح تقریباً 1.5 سے 2 مہینے گزر گئے اور الحمدللہ کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ ہم لوگ بھی ریلیکس ہو چکے تھے کہ اللہ کا شکر ہے اب حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، کہیں جانے کی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی دورانیے میں جو میری بہن تھی چھوٹی والی، اس کا ایک رشتہ آیا۔ اب رشتہ آیا اس طرح سے کہ مطلب وہ ایک جاننے والے تھے، ان کے جاننے والے تھے، انہوں نے میری بہن کو دیکھا تھا شادی میں، تو انہوں نے رشتہ بھیجا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کو اپنی بہو بنا لیں۔ اور ایسے ہوا کہ جو ان کے گھر والے تھے ان کو شام میں آنا تھا، تو پیغام وہ پہلے بھجوا چکے تھے۔ ہم سب ویٹ کر رہے تھے کہ یہ لوگ آئیں، ان سے ملاقات ہو تو ہم بھی ان کو دیکھیں، یہ بھی ہمیں دیکھیں، اس کے بعد شادی کی بات چل سکے۔ تو شام میں مہمان آ گئے اور سارے کے سارے لوگ موجود تھے، اور ہم انہی خیالات میں گم تھے کہ اب ایک دوسرے کو پرکھیں گے، جانیں گے۔ اور پھر امی نے بولا کہ میری بہن کو بلا لو، چائے وغیرہ لے کے جو آتے ہیں، جو رسم ہوتی ہے کہ لڑکی چائے لے کے آتی ہے، اور ایسے ہی ہوا کہ وہ چائے لے کے آئی۔ اچھا اب جب وہ چائے لے کے آئی ہے تو یہ سارے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، جو لڑکا جس سے شادی ہونی تھی وہ بھی سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ میری بہن سامنے سے چائے لے کے آ رہی تھی اور سب نارمل تھا اور سب کچھ اچھا تھا، تو ایک دم سے اس کو پتہ نہیں کیا ہوا ہے کہ اس نے جتنے بھی چائے کے کپ تھے، یعنی پوری ٹرے میں جتنے بھی کپ تھے، وہ سارے کے سارے اس نے ہوا میں اچھالے اور زور زور سے ہنسنا شروع کر دیا۔ اب یہ سچویشن دیکھ کے مطلب آپ سوچیں، اندازہ لگائیں کہ وہ سارے کپ نیچے گرے، ٹوٹے، اور جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے، جو رشتے والے آئے ہوئے تھے، وہ ایک دم کھڑے ہو گئے اور انہوں نے صورتحال دیکھی تو میری بہن زور زور سے ہنس رہی تھی۔ یہ سب پریشان تھے، ہم بھی پریشان تھے کہ ایک دم ہماری بہن کو ہوا کیا ہے۔ خیر میری جو دوسری بہن تھی اس نے، امی نے بہن کو پکڑا اور کمرے میں لے کے چلے گئے۔ اب یہ جو رشتے کے لیے آئے تھے، نارمل سی بات ہے کہ یہ ڈر چکے تھے، تو انہوں نے ہم سے معافی تلافی کی، معذرت کی، اور انہوں نے کہا انشاءاللہ پھر کبھی آئیں گے۔ اس کے بعد وہ پھر کبھی بھی نہیں آئے۔ خیر بہن کی بات صرف یہاں تک ختم نہ ہوئی، اس کے بعد ایسا ہوا کہ 2 دن بعد جب وہ رشتے والے آئے تھے، اس کے 2 دن بعد رات میں ایک دم سے چیخنے کی آواز آئی۔ جب چیخنے کی آواز آئی تو ظاہر سی باتیں ہم سب بھاگے اور دیکھا ہم نے تو یہی بہن جس کا رشتہ آیا تھا، وہ بہن باہر کھڑی ہوئی اپنے کمرے کے باہر اور رو رہی ہے زور زور سے۔ یہ دیکھ کے سارے پریشان ہو گئے۔ امی نے اس سے پوچھا بیٹا کیا ہو گیا، ایسی کیا بات ہو گئی ہے؟ تو جب وہ ہم نے اس سے پوچھنا شروع کیا، امی نے اس سے پوچھنا شروع کیا، تو ایک دم سے اس کی آواز بدل گئی اور جیسے ایسا لگنے لگا کہ اس کے اندر سے کوئی مرد بول رہا ہے، اور جو بھی وہ بول رہی ہے وہ پتہ نہیں کون سی زبان ہے، نہ وہ اردو تھی، نہ وہ انگلش تھی، نہ وہ ہندی تھی، ایک عجیب سی زبان میں غصے میں کوئی بول رہی تھی اور ہم سب کو دیکھ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ ہم سب کو کھا جائے گی، ہم سب کو نگل لے گی۔ اتنا غصہ اور اتنی نفرت اس کی آنکھوں میں ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی، اور وہ جو بھی زبان بول رہی تھی وہ یقیناً ایسی زبان تھی جو نارمل آدمی نہیں بول سکتا ہے۔ اب پانی سر سے اونچا ہو چکا تھا اور ہمارے پیرنٹس جو ہیں ان کی بھی سمجھ میں آنا شروع ہو گیا تھا کہ اگر اب ہم نے معاملات کو نہیں سنبھالا تو یہ کبھی نہیں سنبھلنے والے۔ لہٰذا ان لوگوں نے بھی بات کی، ہم نے بھی بات کی، اور آپس میں ہم نے یہ طے کیا کہ وہ جو پیر صاحب بتا رہے ہیں وہاں مجھے، میرے بھائی کو اور میرے جو دوست ہیں ان کو جانا چاہیے اور جا کے دیکھ لینا چاہیے، کیونکہ اگر واقعی میں ایسا ہے اور وہاں جا کے مسئلہ حل ہو رہا ہے تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہے۔ فائنلی گھر والے راضی ہو گئے ان سب واقعات کے بعد، اور پھر ایسا ہوا کہ میں، میرا دوست، میرا بھائی اور میرا ایک اور دوست، ہم چاروں لوگ روانہ ہوئے وہاں جانے کے لیے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ ہم روانہ ہوئے تھے، اب ظاہر سی بات ہے کراچی سے بہت دور ہے، ہمیں ٹھیک ٹھاک ٹائم لگ جانا تھا، تو ہم پوری تیاری کے ساتھ گئے تھے اور ہم نے سوچا تھا راستے میں جاتے ہوئے بھی کھانا کھا لیں گے اور آتے ہوئے بھی کھانا کھا لیں گے۔ ابھی تو بنیادی کام یہی تھا کہ اس کو دیکھیں، اس میں کیا موجود ہے نکالیں، کیونکہ ایک نئی جگہ جانا، نئے شہر میں جانا اور جاتے ہی قبرستان کو تھوڑا سا کھود کے چیزیں نکالنا، یہ سب اسٹرینج تھا اور لوگوں نے ہم سے سوال کرنے تھے اور ایک عجیب سی
فیلنگ تھی جو ہمارے اندر چل رہی تھی۔ خیر بہرحال جیسے تیسے ہم لوگ اس قبرستان کے قریب پہنچنے ہی والے تھے، اور تقریباً سمجھ لیں کہ 1 کلومیٹر ہی ہارڈلی رہ گیا ہوگا اس قبرستان میں پہنچنے سے پہلے۔ تو ہم نے دیکھا کہ راستے میں ایک بندہ کھڑا ہوا ہے، اس نے بلیک کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اور وہ ہماری گاڑی کی طرف اشارہ کر رہے کہ جیسے روکو۔ اب وہ اکیلا تھا، ہم 4-5 لوگ تھے، اور روڈ بھی چل رہا تھا اور دکانیں بھی تھیں، تو ہم نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی مدد مانگ رہا ہو یا کوئی مانگنے والا ہو، تو ہم رک کے اس کی بات سن لیتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ لوٹنے کا کوئی چانس نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو لہٰذا ہم نے ایسے ہی کیا کہ ہم نے گاڑی روکی، اور جب سائڈ میں گاڑی روکی تو وہ جو بندہ جو بھی تھا وہ کالے کلر کے اس نے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اس کی بڑی بڑی مونچھیں تھیں، اور اس کی جو پیشانی تھی بہت بڑی سی تھی۔ خیر بہرحال جب ہم نے گاڑی روکی تو ہم نے اس سے پوچھا آپ کو کیا کام ہے، بولے کیا مدد چاہیے؟ تو وہ کہنے لگا مجھے کوئی مدد نہیں چاہیے، لیکن آپ واپس چلے جائیں یہاں سے۔ اب اس کی یہ بات سن کے ہم حیران ہو گئے۔ ہم نے سوچا کہ نہ یہ ہمیں جانتا ہے نہ ہم اس کو جانتے ہیں، یہ ہمیں کیوں اس طرح کی بات کر رہا ہے۔ تو ہم نے بولا بھائی ایسی بات کیوں کر رہے ہو، آپ کو پتہ ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ تو وہ بولنے لگا مجھے پتہ ہے کہ آپ قبرستان جا رہے ہیں، اور جس کام سے جا رہے ہیں وہ کام نہیں ہوگا آپ سے، آپ واپس چلے جائیں۔ اب یہ سن کے ہم حیران ہو گئے۔ ہم نے سوچا کہ اس کو پکڑتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں بھائی تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو، اور ہماری گاڑی کو کیسے روکے تم نے، یہاں تو ہمارا کوئی جاننے والا ہی نہیں ہے۔ خیر بہرحال انہیں خیالات میں ہم گم تھے، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس بندے نے ایک دم سے روڈ کراس کیا۔ روڈ کراس کرتے ہی وہ نیچے اترا کھیتوں میں۔ اس کے بعد ہماری سمجھ نہیں آئی کہ وہ کہاں گیا، اور ہم آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ کے حیران و پریشان تھے کہ اب کیا کریں، کیونکہ یہ اجنبی ہے، ہمیں جانتا نہیں ہے، ہمیں جانے سے منع کر رہا ہے، اور ہمیں کہا گیا کہ وہاں جانا ہے۔ خیر بہرحال ہم نے اس کی باتوں کو اگنور کیا۔ ہم نے سوچا کہ جس کام سے ہم آئے وہ کام تو کریں گے، اور ہم نے ایسا ہی کیا کہ وہ کام کیا۔ ہم اس طرف گئے، وہاں جا کے کھودا تو وہاں سے ہمیں ایک پتلا ملا، اور 2 جوتے ملے، اور اس کے علاوہ ایک ہیئر بینڈ جو ہوتا ہے نا وہ ملا۔ اور یہ ہیئر بینڈ مجھے لگتا ہے کہ میری والدہ شاید یوز کرتی تھی۔ یہ جوتے مجھے کنفرم نہیں تھے کس کے ہیں۔ خیر بہرحال وہ جو بھی سامان ہمیں ملا تھا وہ ہم نے لیا، ایک تھیلے میں ڈالا، اور اس کو احتیاط سے پیچھے رکھ دیا، اور اس کے بعد واپسی کا راستہ اختیار کیا۔ واپس ہم لوگ پہنچے پہلے گھر، اس کے بعد جو ہمارے پیرنٹس وغیرہ تھے ان کو ہم نے بتایا کہ بھئی ایسے ایسے ہوا، ایک بندہ ملا تھا راستے میں۔ چیزیں بہرحال ہم نے پھر بھی قبرستان سے نکال لی ہیں۔ تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم سیدھا پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں، اور ایسے ہی کیا، ہم پوری کی پوری فیملی پیر صاحب کے پاس پہنچ گئی۔ خیر بہرحال جب ہم ان کے پاس پہنچے اور ان کو یہ ساری چیزیں دکھائیں ہم نے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ یہ چیزیں میرے حوالے کر دیں، اور مجھے 1-2 دن کا ٹائم دیں، میں آپ کو چیک کر کے بتاتا ہوں کہ کیا سلسلہ ہے اور کیا کرنا ہے اب۔ اچھا اب 2 دن بعد ان کی ہمارے پاس کال آئی، اور جب ان کی ہمارے پاس کال آئی تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو چیزیں تھیں، جو بھی گاڑی گئی تھی یا جو بھی تھا، یہ آپ کی فیملی کی ہی ہیں۔ اچھا اب جو ہم نے چیک کیا ہے اس کے مطابق یہ بات یہاں پہ ختم نہیں ہونے والی، کیونکہ آپ اور آپ کی فیملی کے لیے 7 الگ الگ قبرستانوں میں یہ ساری چیزیں دفنائی گئی ہیں، تاکہ آپ لوگوں کو، آپ کی فیملی کو نقصان پہنچایا جا سکے، آپ لوگ ہلاک ہو سکیں۔ اب آپ کو بہت بڑا اسٹیپ لینا ہوگا، اور وہ اسٹیپ یہ ہے کہ آپ کو ان 7 قبرستانوں میں جانا ہوگا، اور ان 7 قبرستانوں سے یہ ساری چیزیں نکال کے لا کے دینی ہوں گی۔ پھر اس کے بعد ہم اس کے توڑ کی طرف جائیں گے۔ اگر آپ یہ سب کر سکتے ہیں، منظور ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ کی مرضی ہے۔ اب ہمارے ساتھ اتنے سارے واقعات آلریڈی ہو چکے تھے، تو ہم پریشان تھے، اور ہم سوچ چکے تھے کہ اب جو بھی ہوگا وہ ہمیں کرنا ہے، اور ایک دفعہ ان کی بات پہ عمل کر کے دیکھ لیتے ہیں، انشاءاللہ اس برائی سے ہم نکل جائیں گے۔ خیر بہرحال یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح ہوا کہ یہ جتنے بھی قبرستان انہوں نے بتائے تھے یہ پاکستان کے مختلف شہروں میں تھے، ایک صرف کراچی میں تھا، اور 6 الگ الگ شہروں میں تھے۔ تو اسی طرح ہم نے 7 کے 7 قبرستانوں میں ان کی بتائی ہوئی جگہ پہ جا کے چیزیں نکالیں، اور ان کو لا کے دیں ساری کی ساری۔ جتنی بھی چیزیں ان کو ہم نے لا کے دی تھیں وہ ساری کی ساری ہماری فیملی کی ہی چیزیں تھیں، اور ہمارے گھر کے استعمال میں تھیں۔ وہ پہلے تھیں، 2 سال پہلے تھیں، 3 سال پہلے تھیں، لیکن ہمارے گھر میں استعمال کی ہوئی چیزیں تھیں ساری کی ساری۔ خیر وہ ساری چیزیں انہوں نے لینے کے بعد اس پہ کچھ اپنا پڑھنا شروع کیا، اور ہمیں کچھ وظائف انہوں نے بتائے، اور انہوں نے کہا کہ بھئی ایسا ایسا آپ کو کرنا ہے، اور میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ ابھی فی الحال کچھ ٹائم کے لیے آپ یہ جو گھر ہے اس کو چھوڑ دیں، آپ دوسرے کسی گھر میں چلے جائیں یا دوسرے شہر میں چلے جائیں۔ تو ایک عجیب سا مشورہ تھا، ظاہر سی بات ہے ہم لوگ مینٹلی پریپیئر نہیں تھے کہ اتنی جلدی گھر چینج کر سکیں۔ یہ ہمارا بائی گھر تھا، اور شروع سے ہم یہاں رہتے آ رہے تھے۔ خیر اب ہم کیونکہ بہت بری طرح ڈرے ہوئے تھے، تو ہم نے ایسا ہی سوچا کہ ایک کام کرتے ہیں کہ ہمارا جو دوسرا گھر ہے وہ اس وقت ہمارا جو گھر تھا وہ سپر ہائی وے پہ موجود تھا، تو ہم نے سوچا کہ ہم وہاں چلے آتے ہیں فی الحال، اور جب یہ ختم ہو جائے گا معاملہ، سارا کاٹ وغیرہ ہو جائے گی جو بھی ہے، تو اس کے بعد واپس آ جائیں گے۔ خیر یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح ہوا کہ انہوں نے اپنا جو سامان وغیرہ تھا وہ بھی ایون یہیں چھوڑا، کیونکہ ان کے فائنینشلی ماشاءاللہ کوئی ایشوز تھے نہیں، تو انہوں نے وہ جو گھر تھا ان کا سپر ہائی وے پہ جو ان کے والد صاحب نے پہلے سے لے کے رکھا ہوا تھا، وہاں پہ سیٹلمنٹ کر لی، ایون کے سامان بھی سارا وہیں پہ لیا، اور انہوں نے آپس میں طے کیا کہ جو سراؤنڈڈ لوگ ہیں، ایون کے جو فیملی کے رشتہ دار بھی ہیں، ان کو بھی نہیں بتائیں گے کہ ہم اس گھر میں آ رہے ہیں،
क्योंकि अगर उनको ये घर पता चल गया तो बड़ा ट्रबल होगा। जब भी कोई पूछेगा तो बोल देंगे भाई बिज़नेस के सिलसिले में सब इधर-उधर गए हुए हैं। या जितने भी बहाने ये बना सकते थे उन्होंने वो बहाने बनाए और इसी तरह इन्होंने किसी को भी नहीं बताया। अब ये बताते हैं कि चीज़ें बदलना शुरू हुई। जब हम उस घर में आ गए तो ऐसा लगने लगा कि हमारी जो खुशकिस्मती है वो दोबारा शुरू हो गई है। सब नॉर्मल होना शुरू हो गया, हालात अच्छे होना शुरू हो गए। इस घर में हम तकरीबन 3.5-4 साल रहे। इस दौरानिए में मेरी तीनों बहनों की शादी हो गई, वो सेटल हो गई अच्छी तरह माशाल्लाह, अपने शौहरों के साथ खुश थीं। मेरे 2 भाइयों की शादी हो गई, मेरे अब्बू की सेहत बेहतर हो गई, हम सब सेटल हो गए। अब जब 3.5 साल हो चुके थे तो वो पीर साहब भी हमें बोल लेते हैं कि अब दोनों घर आपके सही हैं, आप चाहे तो यहाँ पे रहें, चाहे तो वहाँ पे रहें। अब जो भी अमलियात थे, जो भी मामला थे, वो सारे के सारे मैंने ख़त्म कर दिए हैं। अब आप चाहें तो उसी घर में जाके रह सकते हैं और चाहें तो इसी घर में रहते रहें। एक दिल तो हमारा ये था कि क्योंकि हम पैदा वहीं पे हुए थे, वही हमारा घर था, कि दोबारा वहाँ चले आते हैं। और एक दिल ये था कि यहाँ रहते रहें, यहाँ हमारे हालात सही हो गए। बहरहाल ज़्यादातर लोगों ने ये तय किया कि हम ऐसा करते हैं कि वापस उसी घर में चलते हैं और अगर अल्लाह ना करे दोबारा कोई इस तरह का मसला होगा तो वापस इस घर में आ जाएंगे। अच्छा, अब ये बताते हैं कि हम उस घर में दोबारा चले गए और उस घर में हम जब गए तो शुरू में तकरीबन 6 महीने तक मामला बिल्कुल सही चलते रहे और उसके बाद से दोबारा हालात ख़राब होना शुरू हुए। अब वो हालात ख़राब होना शुरू हुए किस तरह कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि जो हमारे वालिद साहब थे वो बिल्कुल सीधा स्मूथ चलते हुए जा रहे थे, तो ऐसा लगा कि किसी ने पीछे से आके बाकायदा उनको टक्कर मारी है। और टक्कर नहीं मारी, वो भी इस तरह की टक्कर मारी है कि पूरा बाकायदा उछल के नीचे गिरे हैं। ये किसी भी तरह मुमकिन नहीं था कि एक शख्स जो चलता हुआ जा रहा है वो गोल घूम के नीचे गिर जाए। ये एकदम से इस तरह गिरे हैं कि जैसे किसी ने बहुत ज़ोर से गाड़ी ने या किसी जानवर ने टक्कर मारी और ये उछल के नीचे गिर गए। अब क्योंकि हमारे इस घर में सीसीटीवी मौजूद था तो हमने उसको देखा भी। देखने के बाद भी अंदाज़ा ये हो रहा है कि एकदम से वो उछले हवा में और नीचे गिर गए। उसके बाद उनका फ्रैक्चर हो गया, उनकी हालत बहुत ख़राब हो गई। इसी तरह फिर ऐसा हुआ कि तकरीबन 10-12 दिन बाद जो मेरी अम्मी थी यानी मेरी वालदा थी, उनको एकदम से हार्ट अटैक हुआ। हार्ट अटैक ऐसा हुआ, ऐसा लग रहा था कि अल्लाह न करे बचेंगी नहीं। और हम सब परेशान हो गए, उनको लेके अस्पताल भागे। अस्पताल लेके गए तो अल्लाह का करना ऐसा हुआ खैरियत से वो बच गई, रिकवर कर गई। फिर आहिस्ता आहिस्ता हमने ये देखना शुरू किया कि हम सब जो भाई हैं और जो बहनें हैं, आपस में हम लोगों के मूड ख़राब होना शुरू हो गए, चिड़चिड़े हो गए, छोटी छोटी बात पे हमें गुस्सा आने लगा है। इसी तरह एक दूसरे से फिर हमारी लड़ाइयाँ शुरू हुई, आपस में इख्तलाफात शुरू हुए। ये हमारी समझ से बाहर था कि एकदम से सब कुछ चेंज क्यों आ रहा है। हालांकि बहुत सिंपल था कि हम इस घर में वापस आ चुके हैं और हालात हमारे दोबारा ख़राब होना शुरू हो गए। अब तकरीबन 6 महीने गुजर चुके थे और जो है घर के हालात ख़राब से ख़राब तर होते आ रहे थे। इवन कि बिज़नेस में भी लॉस होना शुरू हो गया था। अब हमारी समझ से बाहर था कि अब हम क्या करें। इसी दौरानिए में जो मेरा छोटा वाला भाई है वो मेरे पास आया। उसने कहा कि भाई हम जब से दोबारा इस घर में आए ना, ये मसले होना शुरू हो गए हैं, लिहाजा हम ऐसा करते हैं कि पीर साहब से दोबारा रब्ता करते हैं। अगर समझ नहीं आ रहा तो इस घर को छोड़ के दोबारा वहाँ चलते हैं। उस घर में जब भी हम रह रहे थे तो बहुत खुश थे और सब अच्छे थे और सब कामयाब हो रहे थे। खैर बहरहाल ये बात मेरी समझ में आई और मैंने चुपचाप पीर साहब से मुलाकात की और मैंने उनसे मशवरा किया। उन्होंने फिर यही कहा कि भाई ये जो भी आपका है बंदा, ये बहुत ही मुस्तकिल मिजाज है, ये दोबारा से आपको नुकसान पहुंचाने के ऊपर आ गया है। अब ये खुदा जाने आपसे चाहता क्या है। अल्लाह अल्लाह करके आपके हालात सही हुए थे, जादू वगैरह सारा ख़त्म हुआ था। मेरी कैलकुलेशन के मुताबिक दोबारा से इसने आप पे जादू किया है। लिहाजा अभी इनकी बात सुनी और उनसे हमने मशवरा किया और उन्होंने वही अगेन कुछ वज़ाइफ वगैरह बताया हमें और कहा कि बेहतर यही है कि आप अपनी जगह को छोड़ दें, मूव कर जाएँ यहाँ से। और ऐसा ही हुआ कि फिर हमने घर वालों ने डिस्कशन की और कहा कि चले हम वहीं चलते हैं उसी घर में। और अगेन हमने वैसे ही किया कि जो भी सामान वगैरह था सारी चीज़ें वहीं की वहीं छोड़ दी और जो हमारा सुपर हाईवे वाला घर था तो हम वहाँ पे शिफ्ट हो गए। वहाँ जाके हमने दोबारा से अपने अंदर बेहतरी महसूस करना शुरू की, यानी हमें लगने लगा कि दोबारा से हमारे हालात बेहतर होते जा रहे हैं। आप सबसे प्यार मोहब्बत बढ़ना शुरू हो गया है, एक दूसरे का ख्याल रख रहे हैं और इसी तरह कामयाबी मिल रही है। उसी तरह फिर हमने वहाँ पे 2-3 साल गुजार दिए और 2-3 साल गुजार चुके थे हम। अभी तक हमारे पास वो जो घर था वो हमारी कस्टडी में ही था और वो घर खाली पड़ा हुआ था जहाँ पे हमें प्रॉब्लम हो रही थी। अब ये बताते हैं कि इसी तरह टाइम गुजरता रहा, तकरीबन 3-4 साल मज़ीद गुजर गए और हालात बेहतर से बेहतर होते चले गए और कामयाबी होती चली गई। इनमें से कुछ भाई इनके बैरून मुल्क चले गए और वहाँ से फिर होके भी आ गए। अब सब मुतमईन थे, सब अच्छा चल रहा था और किसी भी किस्म की शिकायत किसी को नहीं थी। सब मतलब अच्छा कमा रहे थे, अच्छा खा रहे थे, अच्छा रह रहे थे। और फिर ये है कि सबकी बारी बारी शादियाँ हो चुकी थी और सबके बच्चे होना शुरू हो गए थे। तो ये हालात बेहतर से बेहतर हमें इस घर में होते चले गए। लिहाजा हमने उस घर को बेचा तो नहीं, उस घर को वहाँ पे लॉक कर दिया। अच्छा, इसी तरह टाइम गुजरता रहा और मज़ीद टाइम जब थोड़ा सा गुजर गया तो उसके बाद ऐसा होना शुरू हुआ कि जो मामलात हमारे साथ उस घर में पेश आना शुरू हुए थे कि जैसे एक औरत नज़र आई पहले, या फिर कोई इस तरह का कलेजी मिलना शुरू हुई,
اس طرح کے جو بھی واقعات تھے وہ اس گھر میں بھی اب ہونا شروع ہو گئے، اور جب یہ معاملات اس گھر میں ہونا شروع ہو گئے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ تھا۔ یہ ساری صورتحال دیکھنے کے بعد پریشانی لازمی تھی، اور اب ہم پریشان ہونا شروع ہو چکے تھے کہ اب کریں تو کیا کریں، جائیں تو کہاں جائیں، کیونکہ پہلے والا گھر تھا وہ اسی لیے چھوڑا تھا، دوسرے گھر میں آ گئے تھے وہ اسی لیے آئے تھے، تو اب ہم بچ کے کہاں جائیں، کیا کریں، ایسی کون سی چیزیں، ایسی کون سی باتیں جو ہمیں چھوڑ ہی نہیں رہی ہے، ہمیں نقصان پہنچانا چاہتی ہے۔ تو گائز یہ سٹوری تھی، اور میں نے سوچا کہ یہ آپ سے شیئر کروں پارٹ 2، اور اس کے بعد بھی فردر کچھ واقعات ہیں جو انہوں نے شیئر کیے ہیں، وہ اگر پاسبل ہو تو انشاءاللہ اگر آپ چاہیں گے تو میں شیئر کر دوں گا فردر آپ کے ساتھ۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ سٹوری پسند آئی ہوگی، دعاؤں میں رکھیے گا کہ اللہ ہم سب کی حفاظت کرے، ہمیں کامیاب کرے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔